अस्सलाम वालेकुम। मॉक टेस्ट नंबर 36। आज का पहला सवाल, इनमें कौन मशरक़ी अदब के सख्त मुखालिफत की? तो मशरक़ी अदब की सख्त मुखालिफत की थी कलीमुद्दीन अहमद, क्योंकि ये इसे मगरिब से कमतर समझते थे। उन्हें बहुत सारी कमियां नज़र आती थी तनक़ीद में। सवाल नंबर 2, शेरुल हिंद के मुसन्निफ़ कौन हैं? शिबली, सैयद सुलेमान नदवी, अब्दुल सलाम नदवी, मौलाना हाली। तो शेरुल हिंद के मुसन्निफ़ हैं अब्दुल सलाम नदवी। ऑप्शन नंबर 3 सही है। सवाल नंबर 3, राम बाबू सक्सेना की तारीख़-ए-अदब उर्दू किस ज़ुबान में तसनीफ़ की गई थी? राम बाबू सक्सेना की किताब जो है तारीख़-ए-अदब उर्दू, यह उर्दू में तसनीफ़ की गई थी। ऑप्शन नंबर पहला सही है। इस किताब में सिर्फ़ तारीख़ ही नहीं बयान की गई है, बल्कि उस ज़माने की वह ख़ुसूसियात बयान की गई है जिनका असर उस ज़माने के तख्लीक़ कारों पर रहा। सवाल नंबर 4, इनमें कौन अल्लामा इकबाल के उस्ताद नहीं हैं? इनमें कौन अल्लामा इकबाल के उस्ताद नहीं हैं? तो ऑप्शन नंबर पहला सही है, मौलवी नज़ीर अहमद, क्योंकि मीर हसन से उन्होंने मकतब में तालीम हासिल की। डाक देलवी से डाक के ज़रिए उन्होंने इस्लाह ली। प्रोफेसर आर्नल्ड जो हैं उनके फ़लसफ़ा के प्रोफेसर थे। सवाल नंबर 5, अल्लामा इकबाल ने ज़ेल के शेर में किस शायर को ख़राज अक़ीदत पेश किया है? यह शेर नुत्क़ को सौ नाज़ है तेरे लबे एजाज़ पर। नुत्क़ को सौ नाज़ है तेरे लबे एजाज़ पर, महवे हैरत है सुरैया। यहाँ सुरैया में थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, सुरैया सा से सुरैया। महवे हैरत है सुरैया रफ़अते पुरवाज़ पर। तो ये अल्लामा इकबाल ने यह शेर किसे ख़राज अक़ीदत के तौर पर पेश किया था? गालिब को। ऑप्शन नंबर 2 सही है। सवाल नंबर 6, अल्लामा इकबाल ने यूरोप का सफ़र किस सन में किया? अल्लामा इकबाल ने यूरोप का सफ़र जो है 1905 ईस्वी में किया था। यह सफ़र था 1905 से 1908 ईस्वी तक, यानी कि ये 3 साल का सफ़र था इनका, 1905 से 1908 ईस्वी तक। सवाल नंबर 7, अफ़सानवी मजमुआ अंगारे किस सन में शाया हुआ? अफ़सानवी मजमुआ अंगारे जो है 1932 ईस्वी में शाया हुआ। इस मजमूए में कुल 10 अफ़साने हैं। अफ़साने तो 9 हैं, एक ड्रामा है, बल्कि 5 सज्जाद ज़हीर के हैं अफ़साने, और एक ड्रामा जो है वो रशीद जहाँ का है। 2 अफ़साने अहमद अली के हैं, एक महमूद ज़फ़र का अफ़साना शामिल है, यानी कुल 9 अफ़साने, एक ड्रामा शामिल है। सवाल नंबर 8, अख्तर हुसैन रायपुरी किस तहरीक से वाबस्ता थे? तो अख्तर हुसैन रायपुरी जो हैं वो तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता थे। सवाल नंबर 9, अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन का पहला ऐलाननामा कहाँ तैयार हुआ था? तो अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन का पहला ऐलाननामा लंदन में तैयार हुआ था। सवाल नंबर 10, तरक्की पसंद तहरीक की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की थी? तरक्की पसंद तहरीक की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की सदारत प्रेमचंद ने की थी। ऑप्शन नंबर 2 सही है। 15 अप्रैल 1936 ईस्वी को लखनऊ में अदीबों और शायरों के एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसकी सदारत जो है नामवर अफ़साना निगार मुंशी प्रेमचंद ने की थी। सवाल नंबर 11, अफ़साना ग्रहण के तख्लीक़कार कौन है? तो ये राजेंद्र सिंह बेदी।
سوال نمبر 12، کس تخلیق کار کے یہاں جنس نگاری کا پہلو زیادہ نظر آتا ہے؟ تو یہ آپشن نمبر 1 صحیح ہے، عصمت چغتائی۔ سوال نمبر 13، نظم ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام کے شاعر کون ہیں؟ جوش، فیض، جذبی، کیفی اعظمی۔ تو یہ جوش کی نظم ہے، ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام۔ سوال نمبر 14، ساحل لدھیانوی نے کس تحریک سے وابستہ تھے؟ ساحل لدھیانوی کس تحریک سے وابستہ تھے؟ تو ساحل لدھیانوی جو ہیں وہ ترقی پسند تحریک سے وابستہ تھے۔ سوال نمبر 15، میرا جی کس حلقہ سے وابستہ تھے؟ تو میرا جی حلقہ ارباب ذوق۔ سوال نمبر 16، ذیل میں کون آزاد نظم کے اولین اہم شعراء میں شمار ہوتے ہیں؟ تو یہاں نون میم راشد کو آزاد نظم کا امام کہا جاتا ہے۔ میرا جی بھی آزاد نظم کے اولین شعراء میں شمار ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 17، ٹوبہ ٹیک سنگھ افسانہ کے تخلیق کار کون ہیں؟ ٹوبہ ٹیک افسانہ کے تخلیق کار جو ہیں وہ ہیں منٹو۔ سوال 18، بھگتی تحریک کے اہم شاعر کون ہیں؟ بھگتی تحریک کے اہم شاعر جو ہیں وہ کبیر داس ہیں۔ آپشن نمبر 2 صحیح ہے۔ بھگتی تحریک کی ابتدا جو ہے وہ 12ویں صدی میں جنوبی ہند میں ہوئی تھی۔ سوال نمبر 19، پہلے پہل ذیل میں سے کون سا نام زبان اردو کے لیے استعمال ہوتا تھا؟ پہلے پہل جو ہے ریختہ۔ زبان اردو کے لیے استعمال ہونے والے الفاظ تھے اس طرح سے تھے، پہلے اسے ہندی، ہندوستانی اور ریختہ کے نام سے جانا جاتا تھا۔ سوال نمبر 20، ذیل میں کون اردو کے اولین شعراء میں شمار ہوئے ہیں؟ ذیل میں کون اردو کے اولین شعراء میں شمار ہوئے ہیں؟ تو یہ آپشن نمبر 3 صحیح ہے، امیر خسرو۔ سوال نمبر 21، ابراہیم عادل شاہ نے موسیقی پر کون سی کتاب لکھی ہے؟ تو ابراہیم عادل شاہ جو ہے یہ نورس لکھی ہے، موسیقی کی کتاب ہے یہ۔ موسیقی کی مشہور تصنیف نورس ہے جس میں مختلف راگنیوں کے لیے گیت لکھے ہیں۔ ابراہیم عادل شاہ جو ہیں یہ بیجاپور سلطنت کے سلطان تھے۔ سوال نمبر 22، ولی نے دلی میں کس شاعر سے ملاقات کی تھی؟ تو سعد اللہ گلشن سے۔ آپشن نمبر 1 صحیح ہے۔ سوال 23، کس صنف سخن کو دوبیتی بھی کہا جاتا ہے؟ تو یہ آپشن میں مثنوی۔ سوال نمبر 24، کون سی صنف سخن رزم و بزم، حسن و عشق کے قصے اور افسانے نگاری کے لیے مخصوص ہے؟ تو یہ مثنوی میں ہر طرح کے موضوعات کو پیش کیا جا سکتا ہے۔ سوال نمبر 25، واسواقت میں شاعر کیا بیان کرتا ہے؟ معشوق کی وفاداری، معشوق کی بے وفائی، معشوق کا حسن، معشوق کے ناز۔ تو اس میں معشوق کی بے وفائی بیان کی جاتی ہے واسواقت میں۔ سوال نمبر 26، مطلع غزل کا شعر ہوتا ہے؟ مطلع جو ہے غزل کا شعر ہوتا ہے تو وہ کون سا شعر ہوتا ہے؟ آخری، دوسرا، پہلا، مقطع۔ تو یہ پہلا شعر ہوتا ہے غزل کا۔ سوال نمبر 27، مسجع نثر میں کس کی پابندی ہوتی ہے؟ مسجع نثر میں قافیہ کی پابندی ہوتی ہے۔ مسجع نثر میں قافیہ کی پابندی ہوتی ہے۔ دو جملوں کے تمام الفاظ ایک دوسرے کے ہم وزن ہوں اور آخر کے الفاظ بھی ہم قافیہ ہوں اور کبھی ردیف کا بھی استعمال ہوتا ہے۔ سوال نمبر 28، جس شعر میں شاعر اپنا تخلص نظم کرتا ہے
اسے کیا کہتے ہیں؟ حسن مطلع، بیت الغزل، مطلع، مقطع۔ تو تخلص جس میں بیان ہوتا ہے وہ مقطع ہے۔ اور حسن مطلع کے بارے میں پڑھ لیتے ہیں۔ حسن مطلع جو ہے اگر کسی غزل میں 2 مطلع ہوں تو دوسرے کو حسن مطلع کہتے ہیں۔ اور بیت الغزل، آپشن نمبر 2 بیت الغزل، غزل کے سب سے بہترین شعر کو بیت الغزل کہتے ہیں۔ اور شاہ بیت بھی دیکھ لیتے ہیں۔ کسی قصیدہ، نعت یا حمد کے بہترین شعر کو شاہ بیت کہہ سکتے ہیں لیکن بیت الغزل نہیں کہہ سکتے، یعنی بیت الغزل غزل والے شعر کو ہی کہیں گے۔ کسی قصیدہ، نعت یا حمد کے بہترین شعر جو ہوں گے اسے کیا کہیں گے؟ شاہ بیت کہیں گے، اسے بیت الغزل نہیں کہہ سکتے۔ سوال نمبر 29، ڈاکٹر جان گلکرسٹ کس کالج سے وابستہ تھے؟ ڈاکٹر جان گلکرسٹ جو ہیں وہ فورٹ ولیم کالج سے وابستہ تھے۔ آپشن نمبر پہلا صحیح ہے۔ اور آج کا آخری سوال جو ہے وہ سوال نمبر 30 ہے، فسانہ عجائب کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا جواب کمنٹ باکس میں آپ دیں کیونکہ جواب بہت آسان ہے اس کا۔ تو آج کے سوالات مکمل ہوئے۔ اللہ حافظ۔